अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो शकीला ने ये क्या हरकत हो गई, शकीला ने वीडियो बनानी स्टार्ट की। शकीला आजकल मेरे पीछे पड़ी हुई है कि बाजी लाइव स्ट्रीम बंद हो गई है आपकी, तो वीडियो भी बंद हो जानी है। तो आते ही कह देती है बाजी वीडियो बनावा, बाजी वीडियो बनावा। मुझे डांट पड़ती है कि ये ना इन्हें पता चल जाए, तो वो कहते हैं कि काम शाम कोई करती नहीं है सही, तो वीडियो का शौक़ चढ़ा दिया आपने इसको। तो वो वीडियो बनाने लग गई। तो क्या खा रही हैं, तो उस दिन खुश बड़ी थी जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड की है। मैंने कहा तू मेरी अभी बना वीडियो, तो मैं तो अभी वो खा रही हूँ सुबह जो खाती हूँ, एक तो नीम का पाउडर और करेले का पाउडर और बहुत सी चीज़ें मैंने पीसी होती हैं, वो मैं खाती हूँ मॉर्निंग में ना खाली पेट। तो इसने मुझे क्या पता वीडियो ही बना लेनी है, और वो मेरी कड़वी इतनी थी। चलें स्टार्ट हो गया। ये मॉर्निंग स्टार्ट हुई थी, मॉर्निंग मींस के 12 बजे जब ये आई है। तो मैं तो वरना सुबह सुबह खा लेती हूँ, 2 सुबह खा ली, 2 अब खा ली। उसके बाद 9-10 मुहर्रम आ गए थे। ये वीडियो है 8 मुहर्रम की, जुमे वाले दिन की। तो इसमें फिर मुझे ये था कि मैंने कहा तू बर्तन वॉश कर और सफाइयाँ कर, मैं जल्दी जल्दी से ना दाल चावल बनाती हूँ। तो फिर हमने चले जाना है, तो चलो बच्चों के लिए इजी हो जाएगा सबके लिए। लेकिन बाद में इंकशाफ हुआ कि कोई भी घर में नहीं रह रहा। बाद में पता चला कि हादी लोग भी अपनी खाला के घर जा रहे हैं। तो मैंने तो फिर उधर ही मैंने कहा मैंने इतना लंबा काम शुरू कर लिया, वरना मैं ना करती। फिर मैंने कहा जल्दी से मैं अब फटाफट इसको करूं। बाद में अगर जल्दी हुई भी तो शकीला बाद में देख लेती है। मैंने कहा तू सफाई बाद में कर और मेरे साथ ना ये जो है ना वीडियो खाने की बना दे, अगर बनानी ही है तो। बस फिर मैंने ये दाल चावल बना लिए, और उसके बाद जाने का प्रोग्राम था कि बच्चों को छोड़ने जाना है और उसकी खाला के घर। उधर से फिर हमारा भी था प्रोग्राम कि जुमा भी है और 8 मुहर्रम भी है। मैंने कहा हुआ था बड़े दिनों से कि मैंने कब्रिस्तान जाना है। आज मेरा इरादा है कि बच्चे मेरे जो है ना जो चीज़ खुश होके खाते हैं मैं वही बनाती हूँ। हाँ जी। तो पता नहीं बहुत से लोग ये नहीं बनाते, लेकिन मैं बनाती हूँ। इसको कहते हैं साबत माश। साबुत माश ये इस तरह की होता है, जब इसको डाल के दाल बन जाएगी ना, हाँ जी, तो ये माश दाल बन जाएगी। लेकिन जब ये साबत होते हैं इसको हम बोलते हैं साबत माश। तो जब ये बना के उबले चावलों से खाओ ना साबत माश, तो हाँ बहुत टेस्टी लगते हैं माशाल्लाह। तो मैं यही बनाने लगी हूँ। बस खाना बना के फिर हम निकले थे, और उसी दिन की बात है कि जुमे की बात है कि फिर पहले जाना था कब्रिस्तान, जो सबसे पहले अबू जी की कब्र पे जाना था। उसके बाद फिर इनके अबू अम्मी की तरफ जाना था कब्रिस्तान। तो लेकिन फिर बच्चे भी साथ थे, दिन को तो हम ले गए उनको भी साथ के दिन का टाइम है। फिर जब रात हुई फिर इनको ना मगरिब के बाद फिर इनको बाहर ही रहने दिया, और उनकी गए कब्र पे आंटी के अंकल के ऊपर कब्र पे। फिर बाद में जब फिर अम्मी जी के, बस ये फिर जुमे वाले दिन किया। जो मैंने थोड़ी बहुत वो वीडियो बनाई, तो इसमें मेरा दिल नहीं किया लगाने का। मैं ना वो बड़ी तकलीफ़ दे चीज़ें थी मेरे लिए, तो फिर मैंने उनको छोड़ा। मैंने कहा छोटा सा मैं उसका बाद में व्लॉग बनाऊंगी। तो क्या सूरत हाल हुई, कैसे गए कैसे, वो सारी मैं ना उस अपने व्लॉग में बताऊंगी। इसमें मुझे यही बताना था कि बनी तो ये जुमे को थी वीडियो, लेकिन आज जब ना फिर आ गया बीच में हफ्ता इतवार, तो शकीला नहीं आई। हम लोग चले गए मोची, और आज मंडे है, तो पूरा इंतज़ार था कि शकीला साहबा आएगी। शकीला नहीं आई, और मैं पूरा टाइम, तबीयत भी मेरी नहीं ठीक थी, गर्मी भी मुझे बहुत ज़्यादा, उधर से भी मैं आई जाग के थक के। अभी मैं उसका इंतज़ार करते करते देखा तो आंधी से घर में भी सफाई भी होने वाली थी, बर्तन वॉश करने वाले थे, खाना बनाना था, और बहुत से काम थे। और मैं साथ साथ करती जा रही थी, साथ साथ उसका इंतज़ार कर रही थी। थोड़ा बहुत हेल्प, मैंने कहा बर्तन और सफाई तो कम से कम हो जाए, कुकिंग तो मैं खुद ही करती हूँ।
لیکن اس دوران جب وہ نہیں آئی تو پھر مجھے بہت زیادہ میرا دماغ نا گھومتا رہا، سوچوں میں رہا، بہت سی چیزیں سوچتی رہی. یہ بعد میں اینڈ فیصلہ یہ کیا، سوچا یہ، اور پھر سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ سب سے پہلے یہ کہ آپ لوگ جو دعا کرتے ہیں اپنی اولاد کے لیے، تو جن کی ابھی بچے پیدا ہونے ہیں، ینگسٹر کو میں بتا رہی ہوں کہ آپ لوگ جن کی بیٹیاں، شکر الحمدللہ کریں اور ان کو بہت سا پیار نازوں سے پالا کریں، وہی آپ کا ساتھ ہیں. یقین کریں 20-22 سال تو ساتھ رہتی ہیں نا، 23-24 تک بھی رہ سکتی ہیں، اور وہ آپ کی اتنی میں کہتی ہوں کہ آپ کے لیے وہ نعمت ہے نا، نعمت، رحمت کہتے ہیں، میں کہتی ہوں نعمت بھی وہی ہیں اور رحمت بھی وہی ہیں، کہ اتنا قریبی آپ کا تعلق، ایک مطلب کہ آپ اس کے ساتھ کوئی بھی بات شیئر کر سکتے ہو، کوئی دکھ، کوئی خوشی، کوئی بھی سیکرٹ بات شیئر، تو آپ کو پتہ ہے وہ وہیں رہنی ہے، اس کے اندر ہی رہنی ہے. بلکہ آپ کی غلطیاں کوتاہیاں ماؤں کی بہت سی ہو جاتی ہیں اور وہ آپ کو سمجھا بھی دے گی. اس کے بعد آپ کا ساتھ ہے یار، وہ چھوٹی سے تھوڑی سی بڑی ہوئے گی نا، تو آپ جب تھک جائیں گی تو آپ کہیں گی کہ مجھے چائے چاہیے، مجھے پانی چاہیے، آپ بلا جھجک، کوئی آپ کو ٹینشن نہیں ہونی، کوئی پرابلم نہیں ہونی، کوئی سوچ نہیں آنی، اور آپ نے بڑے حق دعوے سے کہنا ہے کہ مجھے یہ دو، اور اس ٹائم بہت سکون آنا ہے آپ کو. اور میں یہی سوچ رہی تھی، میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس نعمت سے نا کسی کو بھی نہ کمی دینا، اور جنہوں نے پلان کیا ہوا ہے کہ بس بیٹے وہ بیٹی کو میں کہتی ہوں اللہ سے مانگ لیں، ابھی بھی مانگ لیں، ابھی ٹائم ہے، دعائیں کریں. اور ایک بیٹی، ورنہ میرا حال پوچھیں کہ بیٹی کتنی ضروری ہوتی ہے. ہم لوگ تھی نا ماشاءاللہ 6 بہنیں، ہماری ایج میں ہم لوگوں نے اپنی امی کی اتنی کیئر کی تھی، سب نے. ایک بہن کپڑے واش کر رہی ہے، ایک سالن پکا رہی ہے، میں 6ٹھی کلاس میں شاید سب کی روٹیاں بنا لیتی تھی. ایک میری سسٹر بڑی والی، ہر ایک نے اپنے کام بانٹے ہوتے تھے. ہماری امی جی نے اگر کھانا بنانا ہے تو سب نے ان کی پوری حفاظت کرنی ہے، کیئر کرنی ہے، دیکھنا ہے ان کو. اور مجھے لگتا ہے کہ بیٹیاں بہت سی چیزیں نا اپنی ماں کو سمجھ جاتی ہیں کہ میری ماں اب کب بوڑھی ہو گئی ہے، کب میری ماں کو میری زیادہ ضرورت ہے، کب میں اپنی ماں کو ریسٹ کروانی ہے، میں نے کب اپنی ماں کو ماں کے دکھ درد شیئر کرنے اپنے ساتھ، کب میں نے اسے گلے لگا کے پیار کرنا ہے، کب میں نے. یہ بیٹیاں کرتی ہیں سارا کچھ، یقین کریں. اور یہ میں سوچ کے آج پورا دن یہی گزارا. میں نے کہا جس کی نئی بیٹیاں میرے والا حال ہونا، سوچ کے رکھیں سارے کہ کتنا مس کرتے ہو آپ ایک بیٹی کو. میں خود بیٹی تھی، جو میرا تعلق اپنی ماں کے ساتھ تھا، تو وہ میں سوچتی ہوں کہ اگر میری بیٹی ہوتی تو میرے ساتھ بھی اس کا یہ تعلق ہوتا، اور کتنے سال مجھے کتنا سکون رہتا، اور بعد میں بھی سکون ملتا. بعد میں ایک الگ خوشی ہوتی کہ وہ آئے گی، مجھے ملے گی، پھر میں وہ اپنی باتیں شیئر کروں گی، وہ میرے ساتھ کرے گی. یہ چیزیں میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے رشتے بنائے ہیں، بیٹے بیٹیاں، تو یہ دونوں ہی ملیں تو پھر ہی انسان کی زندگی مکمل ہوتی ہے. لیکن اللہ کے کام ہے، اللہ جسے چاہے دے اور جسے چاہے نہ دے. وہ بھی لوگ ہیں جن کی اولاد ہی نہیں ہے. الحمدللہ، شکر ہے الحمدللہ کہ میرے پاس سارا کچھ ہے، لیکن ایک جو کمی ہے وہ اپنی پیدا کی ہوئی بیٹی کی کمی ہے. اس لیے آپ سے آج بیٹی کی ساری کہانی سنا رہی ہوں کہ آج میں پورا دن بہت مس کیا نہ ہونے والی بیٹی کو. کہ اللہ تعالیٰ، میں کہتی ہوں، اب میں دعائیں کرتی ہوں، میرے سارے بہن بھائیوں کی بیٹیاں سوائے میرے نہیں تھی بیٹی نا. ایک میری چھوٹی بہن کے بھی نہیں تھی، اللہ نے اسے اتنی پیاری سی بیٹی دے دی. اب وہ اتنی خوش ہے کہ بس حد سے زیادہ. آنے والے ٹائم میں دیکھنا کتنا سکون ملتا ہے اس بیٹی سے. اس لیے کہ بیٹوں کو تو ہم مائیں جو ہوتی ہیں نا، بیٹوں کو تو اپنے دکھ بھی نہیں بتا سکتی کہ میں تھکی ہوئی ہوں، میں پریشان ہوں، مجھے یہ چاہیے وہ چاہیے. ہم مائیں اس طرح کیئر کرتی ہیں اپنے بیٹوں کی کہ
کہ بیٹا پریشان نہ ہو جائے, بیٹا ٹینشن نہ لے جائے, بیٹے نے کمانا ہے جانا ہے باہر, اس کی اپنی لائف میں ہو سکتا ہے ٹینشنیں ہوں, تو ہم لوگ نہیں شیئر کرتے نا, کوئی بھی, میں نہیں اکیلی, کوئی بھی نہیں کرتی ماں. لیکن بیٹی پتہ نہیں, بیٹی کے ساتھ تو سارا کچھ ہی شیئر ہوتا ہے, ایک ماں کے ساتھ ایک بیٹی کے ساتھ. ماں میری بھی نہیں ہے اور بیٹی میری بھی نہیں ہے. ماں کے ساتھ میں شاید کچھ ایسی باتیں تھیں میں صرف ماں کے ساتھ ہی کرتی تھی, اور آپ کو پتہ ہے کہ امی جی کے ساتھ میں بہت سی باتیں شیئر کرتی تھی جو اب وہ باتیں ہیں جو اور کسی کے ساتھ نہ کی ہیں نہ کرنی ہے, نہ کوئی سنے گا نہ بنتا ہے کرنا, میں نے کبھی نہیں شیئر کی, بس امی جی کے ساتھ کرتی تھی. تو یہاں پھر ہم جا رہے تھے بچوں کو ادھر چھوڑنے, تو بچوں کو چھوڑ کے تو بیچ میں جدھر گئے ہیں وہ الگ سے میں ویڈیو بناؤں گی. یہ خوش ہو رہے ہیں سارے بچے نا, یہ اپنی خالہ کے گھر جانے پہ بہت خوش ہوتے ہیں. میرے بیٹے کو بھی اللہ تعالیٰ بیٹی دے, ورنہ پھر میری بہو کا بھی میرے والا حال ہو جائے گا, اس لیے اس کو دعا کیا کریں اللہ میرے بیٹے کو بیٹی دے. تو باقی سب کی بیٹیاں ہیں اور کوئی نہیں ہے کہ کسی کے نام بیٹی, پھر میں بیٹی تو سوئی میری بیٹی پہ اٹکی ہوئی ہے. اس لیے کہ میں آج میں شاید جس دن میں اس کو ایڈٹ کرتی ہوں نا, تو وہ اس ٹائم کی سچویشن میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. ویڈیو تو یہ فرائیڈے کو بنی تھی, اور اس کے بارے میں تو میں آپ سے کچھ بتایا نہیں, کوئی بات نہیں ہوئی کہ کیا ہوا کیا نہیں. وہ تو نظر آ ہی رہا ہے کہ کیا کیا ہوا ہوگا, کیسے چھوڑا ہوگا. مغرب ہونے والی ہے وہاں چھوڑنے پہ, تو بیچ میں سے وہ ویڈیو میں نے نکال دی جہاں جہاں مجھے بہت تکلیف والے مناظر سے گزرنا پڑا اور بہت اذیت ہوئی مجھے. اور میں آپ سے ضرور شیئر کروں گی اگلی ویڈیو میں, وہ چھوٹی سی ویڈیو منی ولاگ ہوگا جو میں اپنے ماں باپ کو ملنے گئی تھی اور امی جی کو ملتے ہوئے مجھے کیسے کیسے تکلیف کا سامنا کرنا پڑا, جو میرے لیے اب تک میں وہ سوچوں تو میں رو پڑتی ہوں, اتنی تکلیف دہ چیز. لیکن میں اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی, اور آپ ولاگ دیکھا کریں, پورا دیکھ لیا کریں. پتہ نہیں یہ آپ کو پسند آتے ہیں ولاگ یا نہیں آتے, آپ تو کمنٹ بھی نہیں کرتا, کوئی بھی نہیں کمنٹس کرتا. بس یہ بھانجی کے گھر پہنچ گئے ہیں ماشاءاللہ. اب وہاں میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ مجھے اس کی کراکری, اس کے برتن, اس کا سٹائل, اس کا گھر, سارا کچھ بہت خوبصورت ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مجھے خود برتن بہت اچھے لگتے ہیں, لیکن اب حالات واقعات ایسے نہیں ہیں کہ میرے برتن آپ کو نظر آئیں, تو انشاءاللہ کبھی آئیں گے. لیکن مجھے اچھے لگتے ہیں. ٹی سیٹ اس کا بہت خوبصورت تھا, اس کی سارے وہ نفیس قسم کے کراکری تھی ان کی, اور اس سٹائل سے انہوں نے اس کو کیا ہوا تھا. بچے وہاں میرے بہت زیادہ خوش ہو گئے جا کے. تو یہ دیکھیں, یہ واقعی مجھے اچھا لگ رہا تھا, میں نے تو اس کا شارٹ بھی بنا لیا تھا. بچے آپس میں کزن جب ملتے ہیں تو پھر خوش ہو جاتے ہیں, اور میری بھانجی بھی بہت خوش ہو گئی. ادھر بچوں کو چھوڑا, پیزا آرڈر کر لیا, اور جو میں نے اتنے پرہیز کیے ہوئے تھے تھوڑا تھوڑا سارا کچھ ہی کھا لیا میں نے. کبھی کبھی کھانا ہو تو پھر میں نے کہا کوئی ایشو نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. 2 مگ میں نے چائے کے پیے, تھوڑا گیپ ڈال کے. تو اس کے بعد بس یہی گپ شپ ہوتی رہی. وہاں پھر جب گئے تھے تو بڑا سیٹ تھا گھر ان کا. تو جب بچے کھیلتے رہے 2-3 گھنٹے ہم وہاں, شاید اس سے بھی زیادہ رہے, تو یہ انہیں دے دیا گیسٹ روم کہ آپ سو جائیں. یہ وہاں سے جاگے ہوئے تھے, تو انہوں نے نا کہا کہ آپ سو جائیں. پھر میں نے کہا ہم بھی بیٹھ کے گپ شپ لگا لیں گے. یہ سو گئی جا کے وہاں نا روم میں. تو بچوں نے تباہی مچا دی. پھر میں نے کہا میں آپ کے ہوم ٹور آپ کا کرتی ہوں. وہ ہنسنے لگ گئیں, وہ کہتی کہ آپ ہوم ٹور کرو گے. تو انہوں نے تو پورے گھر کا وہ بنا دیا انہوں نے, ٹائر روم. تو وہ میں نے پھر سارا کور کیا, اور پھر اسی طرح ویڈیو چلتی رہی, مطلب ولاگ چلتا رہا. تو پھر میں نے یہ دیکھیں, اس کی زندہ فش ہیں بچوں کی نا, 2 تو مر گئی بیچاری. یہ دیکھیں ان میں جان ہے, میں قریب سے دکھاؤں گی. بیچ میں آرٹیفیشل بھی ہیں, یہ دیکھیں چھوٹی چھوٹی ہیں 2. تو وہ پھر میں نے ان کا روم ہی سارا, میں نے کہا آپ کو ان کا گھر دکھا دیتی ہوں. تو پھر یاد رکھیے گا کہ ماشاءاللہ گھر بہت اچھا. تو پورا ٹھنڈا ٹھنڈا گھر تھا, ہر طرف
एसी वगैरह लगे हुए थे, तो मैं कहती हूँ मज़ा आ गया। बच्चे अभी भी उधर हैं, बच्चे नहीं आए अभी। तो फिर आपने वो दुआएं ज़रूर करनी है कि जिनकी बेटियां नहीं, अल्लाह उनको बेटी दे। ये मेरी भांजी की भी बेटी है, अभी मेरी एक भांजी और है, उसको भी मैंने बस कॉल करनी है कि बेटी पैदा करनी है। अभी माशाल्लाह उसका दूसरा बेटा पैदा हुआ है। जिनकी बेटियां नहीं, अब मैंने उनको कह के ना, ये सदका जारिया है, ये बात फैला दें हर तरफ कि अल्लाह से बेटी मांगो, बेटी ज़रूर मांगो, ज़रूर मांगो। उसे ही पता चलना है कि कब आपने क्या काम करने हैं और क्या नहीं करने। तो पूरी ज़िंदगी काम किए है ना, तो अब पूरी ज़िंदगी सारा कुछ करके तो फिर ना टाइम पे इबादत हो सकती है, तो ना फिर रेस्ट हो सकती है। तो फिर ज़्यादा एक्स्ट्रा है ना काम, तो वो उन्हीं बेटियों को पता चलते होते हैं। बेशक फुल टाइम के लिए मेड है, लेकिन आपने सारा कुछ खुद ही करना है, साथ करवाना भी होता है ना। तो बस अज मैं अपने दिल दे वो सारे गुबार कढ़ ले तुहाडे नाल। तो थकी मैं बड़ी हुई थी, इसलिए ये सारी बातें कर लिया। हो सकता है सुबह सही हो जाऊँ। तो चलें, और किससे करनी है, आप भी तो फैमिली है हमारी। तो बस ठीक है, फिर इधर ही व्लॉग एंड हो जाएगा। तो आप दुआओं में याद रखना और पूरा व्लॉग देखना। और नेक्स्ट व्लॉग में अपना वही दिखाऊंगी जो मैं जुमे वाले दिन अपने मम्मी अब्बू को मिल के आई हूँ, और उस बारे में मैंने अभी व्लॉग नहीं बनाया, एडिट नहीं किया, तो वो भी दिखाऊंगी। फिर 9-10 मुहर्रम को कोई सीन नहीं होता, कोई वीडियो का कॉन्सेप्ट नहीं होता बनाने का, व्लॉग का, वहाँ ऐसा नहीं होता, ना मेरा दिल करता है। अभी भी मेरा पता नहीं, मैं आपको पता है ये कितने दिनों बाद व्लॉग बना रही हूँ, बस ऐसे ही है। शायद एक टाइम आए मैं थक जाऊँ और थक के इसको बंद ही कर दूँ, तो बहुत से लोग खुश हो जाएंगे फिर कि व्लॉगिंग ख़त्म कर दिया है। लेकिन जब तक चल रही है, आपको पता है पूरा टाइम इनके जाने के बाद अकेली ही थी, तो अब क्या बंदा कर ले अकेला। तो इससे बेहतर है कि ये थोड़े से एडिट करने में टाइम गुजर जाता है, और नेक्स्ट जो बनाने का होता है ख्याल, तो हर दफ़ा मैं ये चीज़ें रिपीट करती रहती हूँ। तो अब वीडियो एंड ही नहीं हो रही, गल्ला एंड हो गई ना। ये सारे इतने ज़्यादा टॉयज़ हैं इनके, इतने प्यारे प्यारे। और यहाँ से इसलिए हमारे जो बच्चे हैं इसलिए आने का नाम नहीं लेते हैं, हालांकि उनके अपने भी बहुत हैं, लेकिन दूसरे बच्चों के ज़्यादा पसंद करते हैं बच्चे। चलें फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दुआओं में याद रखना। आपकी अपनी रुखसाना जी व्लॉग्स। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।